نیوز 18 کے انٹرویو میں بولے وزیر اعظم نریندر مودی، ہمارا ویژن صاف، 2047 تک بھارت بنے گا ترقی یافتہ ملک، تیسری میعاد میں ہندوستان کو بنائیں گے تیسری بڑی معیشت۔ جموں کشمیر میں بارش کا قہر جاری، اہم قومی شاہراہیں بند، مٹی کے تودے ہٹانے کا عمل جاری، تعلیمی ادارے بھی بند۔ مینڈھر پانی کی تیز لہروں کے بیچ پھنسے اسکولی طلبہ اور خواتین، مشقت کے بعد مقامی لوگوں نے انہیں بچانے میں حاصل کی کامیابی۔ نیشنل کانفرنس اور پی ڈی پی کو ہرانا ہماری اولین ترجیح، بی جے پی لیڈر وبودھ گپتا کا بیان، کہا اگر الیکشن کمیشن اننت ناگ رجوری سیٹ پر چناؤ مؤخر کرنے کا فیصلہ لیتا ہے تو اس میں کچھ غلط نہیں۔ اخنور میں موٹر گاڑی چوری کرنے والے گروہ کا پردہ فاش، تین چور گرفتار، چوری کی گاڑیاں برآمد۔